बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। आज है 17 अप्रैल और कल है 18 अप्रैल। अगर आप इलेक्शन शेड्यूल को देखें जो सुप्रीम कोर्ट ने जारी किया था अपने फैसले में, और उस फैसले में जो आपको अगर सीरियल नंबर 8, 9 और 10 देखें तो 18/4/2023 को, जो कि कल है, पब्लिकेशन ऑफ रिवाइज लिस्ट ऑफ कैंडिडेट्स, ये कैंडिडेट्स की लिस्ट अनाउंस होनी है। 19/4/2023 को लास्ट डेट ऑफ विड्रॉल ऑफ कैंडिडेट्स एंड पब्लिकेशन ऑफ रिवाइज लिस्ट ऑफ कैंडिडेट्स, और उसके बाद 20 तारीख को जो है वो अलॉटमेंट ऑफ इलेक्शन सिंबल्स टू कंटेस्टिंग इलेक्शन कैंडिडेट्स। अच्छा, अब ये 18, 19 और 20 तीनों दिन बड़े इंपॉर्टेंट हैं। यानी 18 को इसका मतलब ये है कि पार्टीज ने टिकटें फाइनल करनी है, क्योंकि वो पार्टीज अपनी टिकटें फाइनल करेंगी तो फिर कैंडिडेट्स बाकी के जो होंगे वो अपने वापस ले सकेंगे, और उसके बाद फिर जो है वो सिंबल्स अलॉट होने हैं। जिसको टिकट मिला होगा उसको सिंबल अलॉट होने हैं। तो 18, 19 और 20 जो हैं ये बड़े इंपॉर्टेंट डेज हैं इलेक्शन के लिए। और ये उस फैसले का मैं आपको हिस्सा दिखा रहा हूं कि जो अभी भी इनफील्ड है, ये वो फैसला है जिसके मुताबिक अभी भी 14 मई को इलेक्शंस होने हैं, और ये शेड्यूल जो है ये अभी इंटैक्ट है। इसी शेड्यूल के मुताबिक होने हैं अभी तक का जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है। अब इसका मतलब ये हुआ, अब मेरी इत्तला ये है कि इस वक्त भी लाहौर में जमान पार्क में आखिरी मरहले में है टिकटों की तकसीम का मरहला। तकरीबन फाइनल हो चुके हैं कैंडिडेट्स, और कल तहरीक इंसाफ अपने कैंडिडेट्स को हतमी तौर पर टिकटें थमा देगी, और जाहिर है थमा देगी तभी तो मामला क्लियर होगा। तो तहरीक इंसाफ ने ये फाइनल कर लिया है, अपने कैंडिडेट्स फाइनल कर लिए हैं, और अब टिकटों की तकसीम जो है वो कल होने जा रही है। लेकिन अब सवाल यह है कि नून लीग क्या कर रही है और बाकी सियासी जमातें क्या कर रही हैं। क्या नून लीग अपने अलॉटमेंट अपने कैंडिडेट्स को टिकट्स नहीं दे रही कल? अगर नहीं देगी तो क्या इतना ही पुरयकीन है PMLN के इलेक्शन होने ही नहीं है? और अगर हो गए तो क्या नून लीग के उम्मीदवार जो हैं वो शेर के निशान पे नहीं लड़ेंगे, यानी वो बगैर निशान के इलेक्शन लड़ रहे होंगे, या फिर क्या नून लीग इलेक्शंस का बॉयकॉट कर रही होगी? तो ये बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। 2-3 सूरतें यही हो सकती हैं। या तो नून लीग को इतना यकीन है कि 14 मई को इलेक्शन होने ही नहीं है, और इस यकीन के साथ वो टिकटें नहीं दे रहे कि भाई चूंकि होने ही नहीं है तो टिकटें हम क्यों दें। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे अगर पेपर्स अनाउंस हुए हैं किसी बच्चे के, लेकिन एक बच्चा पूरे यकीन के साथ तैयारी नहीं कर रहा, उसको पता है कि ये जो पेपर्स हैं उसके कैंसिल हो जाने हैं, पर्चा कैंसिल हो जाएगा और ये आगे चले जाएंगे। तो या फिर ये है कि नून लीग जो है वो ये रिस्क ले रही है कि उसके कैंडिडेट्स बगैर टिकट के मैदान में उतरें और बल्ले के निशान पर जो है वो बगैर यानी आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर नून लीग के हिमायत याफ्ता के तौर पर लड़ें इलेक्शन। क्या इस सिनेरियो की तरफ नून लीग बढ़ रही है? क्योंकि राना सनाउल्लाह साहब ने आज भी बयान दिया है, उन्होंने कहा कि 14 मई को किसी सूरत इलेक्शंस नहीं होंगे, किसी सूरत 14 मई को इलेक्शंस नहीं होंगे, यानी नहीं होने दिए जाएंगे। अब इसमें सवाल यह पैदा होता है कि अगर नून लीग ये कह रही है कि 14 को इलेक्शन नहीं होंगे, आप सबके जहन में पैदा होगा सवाल कि सुबह का दिन तो बड़ा इंपॉर्टेंट है, जब स्टेट बैंक को सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर कर रखा है कि एक लाइन का जवाब जमा कराएं और बताएं कि पैसे दिए गए हैं या नहीं दिए गए। तो इसका तोड़ निकालने के लिए भी हिकमत अमली नून लीग ने या जमातों ने बना ली है। अब क्या हिकमत अमली बनाई है? कल कायमा कमेटी बरे खजाना का जो है वो इजलास बुला लिया गया है सुबह 10 बजे। अब ये कायमा कमेटी बरे खजाना का जो इजलास बुलाया गया है, इसमें गवर्नर स्टेट बैंक है, अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान है, वजीर कानून है, ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान है, इन तमाम लोगों को बुलाया गया है। और एक जो है वो बिल मूव किया जाएगा कमेटी की तरफ से, और वो जाएगा कौमी असम्बली के पास, और उसमें प्लान ये किया जा रहा है कि कौमी असम्बली स्टेट बैंक को मना कर देगी, ऑर्डर कर देगी कि जी आपने पैसे नहीं देने। फिर सुनिए, कौमी असम्बली स्टेट बैंक को मना कर देगी कि आप पैसे नहीं देंगे, तो स्टेट बैंक के पर बाइंडिंग आ जाएगी कि जी मुझे पार्लियामान ने मना कर दिया है, पार्लियामेंट ने मना कर दिया है। वरना स्टेट बैंक जो है वो तो पैसे जारी कर सकता है, क्योंकि स्टेट बैंक को ऑर्डर किया हुआ है सुप्रीम कोर्ट ने। एक इदारे ने सुप्रीम इदारे ने ऑर्डर किया है तो स्टेट बैंक तो जमा करा सकता है। अब स्टेट बैंक को इस अदालती हुक्म को मानने से रोकने के लिए एक पार्लियामान से एक ऑर्डर जारी करने का जो है वो मंसूबा बनाया गया है, ताकि स्टेट बैंक के पास भी एक जवाब मौजूद रहे कि पार्लियामान ने रोका है और सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर पर अमल दरामद भी ना होने दिया जाए। तो ये मंसूबा जो है वो बनाया गया है इनकी तरफ से, हुकूमत की तरफ से। और कल यानी आप ये देखिए कि
ایک اور لڑائی سپریم کورٹ سے لینے جا رہی ہے حکومت، ایک اور لڑائی لینے جا رہی ہے۔ اچھا، اب اس میں دو تین چیزیں ذرا ساتھ ملا کر دیکھ لیں۔ اگر رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں کہ الیکشنز نہیں ہوں گے، کل الیکشنز نہیں ہونے جا رہے، تو پھر کیا ہونے جا رہا ہے؟ آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ دن سے ایک جو ہے وہ جماعت اسلامی بڑی ایکٹیو ہوئی ہے، اور جماعت اسلامی عمران خان صاحب سے بھی ملی ہے، وزیر اعظم سے بھی ملی ہے، شہباز شریف صاحب سے بھی شاہد الحق صاحب ملے ہیں، اور وہ چاہ رہے ہیں کہ ان دونوں سیاسی جماعتوں کو ایک پلیٹ فارم پر بٹھا دیں، اور یہ جو ایک فاصلہ پیدا ہوا ہے اس کو کم کرنے کی کوشش کریں، اور ان کو مذاکرات پر راضی کر کے الیکشن کی تاریخ پر جو ہے وہ اتفاق رائے پیدا کرا دیں۔ کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے رانا ثناء اللہ کا، جیسے میں ذکر کر رہا ہوں، انہوں نے کہا کہ پورے ملک میں الیکشن ایک ساتھ ہی ہوں گے اور وقت پر ہوں گے۔ تو تحریک انصاف کہتی ہے کہ چاہے الیکشن 2 صوبوں میں ہوں، چاہے پورے ملک میں ہوں، لیکن ہو جائیں، اور 1-2 مہینے کے اندر اندر ہو جائے۔ تو اس صورتحال میں جماعت اسلامی اپنا کردار ادا کرنا چاہتی ہے۔ اب اس کے ذہن میں یہ ہے کہ ہم ایک آل پارٹیز کانفرنس بلا لیتے ہیں، اور اس آل پارٹیز کانفرنس میں فریقین کو بٹھا کر اتفاق رائے پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تاکہ ایک بحران کی جو کیفیت ہے وہ ختم ہو سکے۔ اور یہ بحرانی کیفیت جو ہے وہ اس وقت ہمیں نظر آ رہی ہے آئین و قانون کے حوالے سے، کیونکہ سپریم کورٹ کا ایک آرڈر ان فیلڈ ہے اور اس پر حکومت عمل درآمد نہیں کر رہی، اور روزانہ کوئی نہ کوئی ہتھیار بنا کے لے آتی ہے تاکہ جو ہے وہ یہ کر سکے۔ اب اس سارے سیناریوں میں پچھلے کچھ عرصہ پہلے تک تو ایک شور مچتا رہا ہے کہ فل کورٹ بنائیں، فل کورٹ بنائیں، فل کورٹ بنائیں، لیکن آپ نے دیکھا کہ فل کورٹ کا مطالبہ کچھ دن سے تھم گیا ہے۔ یہ کس دن سے تھما ہے؟ جس دن سے پتہ چلا ہے کہ سپریم کورٹ میں تو ہم خیال ججز کی تعداد 8 ہے، تو اب وہ سمجھتے ہیں کہ فل کورٹ بنایا بھی گیا تو 8-7 سے فیصلہ آ جائے گا تو ہمیں تو بڑی شرمندگی ہو جائے گی، اور ہمارا موقف تو جو ہے وہ زمین بوس ہو جائے گا، تو فل کورٹ کا مطالبہ دم توڑ گیا ہے۔ لیکن رضوان غلزئی صاحب جو کہ بڑے سینئر رپورٹر ہیں اسلام آباد کے، انہوں نے آج ایک ٹویٹ کی ہوئی ہے، اور رضوان غلزئی صاحب یہ کہتے ہیں، ان کی ٹویٹ اگر آپ دیکھ لیں، وہ کہتے ہیں کہ بریکنگ نیوز، بڑی وکٹ گر گئی۔ عام طور پر یہ سیاستدانوں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، لیکن وہ کہتے ہیں بڑی وکٹ گر گئی، آئین پاکستان کو 9-6 کی واضح بڑھتری حاصل۔ آئین پاکستان کو 9-6 کی، 9-6 کتنے ہوتے ہیں؟ 15 کیا ہیں اس وقت ججز کی تعداد ہے سپریم کورٹ میں، پہلے کتنا تھا؟ 8-7 تھا، اب وہ کہتے ہیں کہ 9-6 ہو گئے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کیا قاضی فائزہ گروپ سے ایک بندہ جو ہے وہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کے کیمپ میں چلا گیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ مزید 1 وکٹ گرنے کا بھی امکان ہے۔ یہ رضوان غلزئی صاحب کی رپورٹ ہے، اور اس رپورٹ کی روشنی میں، یعنی اس خبر میں بنیادی طور پر وہ دے رہے ہیں، اور بریکنگ نیوز کے طور پہ دے رہے ہیں کہ اب یہ معاملہ جو ہے اس طرح سے ہو گیا ہے۔ دیکھیں ورسٹ کیس سیناریو، یعنی اگر عمل نہیں کیا جاتا اور بڑا شور شرابہ کیا جاتا ہے کہ جی نہیں فل کورٹ بنائیں، اب ویسے یہ کہا تو نہیں جائے گا، لیکن اگر سپریم کورٹ اس سارے معاملے کو ٹیکل کرنے کے لیے ایک فل کورٹ بنا دیتی ہے، تو اب اس بات کا امکان ہے کہ فل کورٹ بھی انتخابات کے حق میں ہی فیصلہ دے گا۔ تو اگر انتخابات کے حق میں فیصلہ آ گیا تو پھر نون لیگ کیا کرے گی؟ نون لیگ کو یہ سوچنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ابھی تو چلیں ان کی عزت رہ سکتی ہے کہ جی سپریم کورٹ نے ہمیں زبردستی الیکشن میں دھکیل دیا، لیکن جب سپریم کورٹ کے بیشتر ججز نے کہہ دیا کہ الیکشن میں جائیں تو پھر تو کوئی چارہ نہیں بچے گا۔ چارہ تو ابھی بھی کوئی نہیں ہے ویسے، لیکن ابھی بھی زبردستی اس کو جو ہے وہ دھکیلنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو یہ کب تک آپ اس لڑائی کو لڑیں گے؟ کل جو اجلاس ہوا تھا 50 سینئر ترین وکلاء بیٹھ کر گول میز کانفرنس میں، انہوں نے سپریم کورٹ کے ساتھ اظہار یکجہتی اور اس کے فیصلے پر عمل درآمد کو لازمی قرار دیا تھا، اس کو آپ کہاں اٹھا کر لے جائیں گے؟ تو یہ جو حکومت کی ضد اور ہٹ دھرمی ہے، اس کا بالآخر اختتام تو ہونا ہے۔ تو یہ جو چیزیں ہیں، اب میں نے آپ کو بتایا کہ تحریک انصاف نے تو بہرحال اپنی ٹکٹیں فائنل کر لی ہیں، اور وہ کل یہ بم پھوڑنے جا رہے ہیں حکومت کے سر پہ کہ یہ ہیں جی ہمارے وہ بندے جو الیکشن لڑنے جا رہے ہیں۔ اور دوسری طرف نون لیگ کی اس سلسلے میں کوئی تیاری دکھائی نہیں دیتی۔ وہ اگرچہ اس پر مشاورتیں تو ہوئی تھیں، جب نواز شریف صاحب سے ملے تھے نون لیگ کے کچھ لوگ، اور نواز شریف نے ٹکٹیں منگوائی تھی کہ جی الیکشن میں اترنا پڑا تو ٹکٹیں تیار کر کے رکھیں، تو عین ممکن ہے انہوں نے خاموشی سے یہ کام کر رکھا ہو اور وہ بھی کل دے دیں ٹکٹیں۔ لیکن اگر رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ کسی صورت الیکشن نہیں ہوں گے تو پھر وہ ٹکٹیں کس منہ سے دیں گے؟ اور اگر ٹکٹیں دے دیتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس بات پر ذہنی طور پر تیار ہیں کہ الیکشن میں اترنا بھی پڑ سکتا ہے، تو پھر تو وہ الیکشن میں اتریں گے۔ تو بہرحال دیکھیں 18، 19 اور 20 3 دن بڑے امپورٹنٹ ہیں، اور آج اگلے 18 گھنٹے سپریم کورٹ کی جب تک یہ ٹائمنگ سپریم کورٹ کی ختم نہیں ہو جاتی، یہ بھی بڑے امپورٹنٹ ہیں
کہ سپریم کورٹ کیا کرتی ہے اس سارے سینیریو میں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.